गुजरावाले में पढ़ रहा था, डॉक्टरों ने मुझे बुलाया तो माइक उनका खराब हो गया। एक डॉक्टर साहब उठे और करीबी मस्जिद का माइक उठा लाए। और वो जब मेरे पास आया, मैंने फौरन कहा कि मस्जिद का ये माइक जो उठा लाए हो अनवर, क्या जानिए किस वक्त अज़ान देने लगे। भाई क्या कहने हैं, वाह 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 वाह। मैंने अर्ज किया कि इन्होंने बड़ा पुरतकल्लुफ तारुफ कराया है। वाह। मुझे कोई दावा नहीं, मेरी जो खाक साराना सा मेरा कंट्रीब्यूशन है वो सिर्फ इतना है कि मैंने लोगों के होठों से बातें लेके उनके कानों को वापस कर देने की। वाह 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 वाह, क्या कहने हैं, वाह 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 वाह। जी, तो ये जो जश्न रेख्ता है, मैं इसकी इंतज़ामिया को बहुत मुबारक देता हूँ। और भाई इसकी लाउडनेस बढ़वा दीजिए वहीं से प्लीज। ये कुछ अजीब सी बातें हैं, और वैसे ये मेरी जिंदगी का पहला मुशायरा है जिसमें सामईन को अंधेरे में रखा गया है। वाह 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 वाह, क्या बात है, वाह वाह वाह। देखिए लाइट आ गई, देखो ना, अब नजर आए। जी, गुजारिश ये है वाह, कि मैं बहुत मुबारक देता हूँ इनको, और इतना अजीम शान सिलसिला है, और उर्दू की तरक्की और तरवीज के लिए उनकी ये कोशिश देखकर मुझे इतनी खुशी हुई है जो अनबयानेबल है। शुक्रिया। और जिस सलीके से आपने शोरा को दाद दी है, मैं उस सलीके की आपको दाद देता हूँ। आज फेस्टिवल में एक छोटी सी बच्ची 6-7 साल की हो गई, वो मेरे पास आ गई और मुझे कहती है कि अंकल मैं आपको अपना एक कथा सुनाऊं। हाँ, तो फिर उसने मुझे सुनाया। उसने बड़े मासूम, बड़े मीठे और बड़े कोमल लहजे में मेरा कथा मुझे सुनाया। मैं क्यों ना उससे आगाज करूं। क्या कहने, वाह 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 वाह। और वो था कि उर्दू से हो क्यों बेजार, वाह, उर्दू से हो क्यों बेजार, इंग्लिश से क्यों इतना प्यार, वाह, छोड़ो भी ये रट्टा यार, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल। वाह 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 वाह, क्या कहने हैं अनवर साहब, वाह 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 वाह। मुकर्रर आपने फरमाया मुकर्रर, तो मैं पढ़ रहा था कहीं मुशायरा, तो एक साहब, आप माशाल्लाह जानते हैं आदाब समात के दूसरी दफ़ा शेर सुनना हो तो मुकर्रर कहते हैं या दोबारा कहते हैं। एक आदमी मुशायरे में बैठा, उसके ज़हन में दोनों लफ्ज़ आ गए और वो एक बन के निकले, कहता है दुबर्र इरशाद। तो मैं दुबर्र पढ़ता हूँ। उर्दू से हो क्यों बेजार, इंग्लिश से क्यों इतना प्यार, छोड़ो भी ये रट्टा यार,
ट्विंकल ट्विंकल Little लिटिल star. स्टार, ट्विंकल ट्विंकल। तो असल में मिजाह के बारे में मेरे नज़दीक मिजाह वो है, कहा वो है जिसे नचोड़ें तो उसमें से आंसू टपक। क्या कहने, वाह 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 वाह। मैंने एक दफा कहा था कि मेरा मिजाह मकई की तरह है, जब जलने लगती है तो मुस्कुराने लगती है। वाह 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 है वाह। जी। तो असल में मिजाज जो है, किसी ने मुझे इंटरव्यू में पूछा, अनवर साहब मिजाज क्या होता है? मैंने कहा इसमें एक और नुक्ता डाल लो, ये मिजाज होता है। वाह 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 ये वाह, मिजाज क्या होता कहने हैं, है। वाह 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 वाह। हमारे एक बुजुर्ग थे, उनके रुए रुए में मिजाज था। नाश्ते के वक्त उनकी बहू ने कहा, चाचा जी मैं तो अनु अंडा बना दिया। नहीं पुत्र तू मैनू बंदा ही रहन दा। वाह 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 वाह। बड़ी एक दिलचस्प बात सुनाऊं। मेरी मादरी जुबान पंजाबी है, जी, मेरे बच्चों की मादरी जुबान उर्दू है। वाह क्या बात है। हाँ, मुझे उर्दू है पंजाबी से भी बढ़कर अजीज। शुक्र है अनवर मेरी सोचें इलाकाई नहीं। क्या बात है, वाह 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 वाह। फारसी मेरी तदरीसी जुबान है, मैंने 35 बरस तक फारसी पढ़ाई है। वाह। फारसी का एक लफ्ज है बरगरीज, खुशबीर। बरगरीज का मतलब है खजां का मौसम, पतझड़ इसका मुतबादिल है। तो मैंने शेर कहा, बरगरीज का मतलब खजां है, उनके बगैर फसल बहारां भी बरगरीज। हाय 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 हाय। उनके बगैर फसल बहारां भी बरगरीज, वो साथ बैठ जाएं तो रिक्शा भी मर्सिडीज। वाह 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 वाह। भाई क्या कहने अनवर साहब, ये शेर तो दुबर्रर होना ही चाहिए। दुबर्रर उनके बगैर फर्सले बहारां भी बरगरीज, वो साथ बैठ जाएं तो रिक्शा भी मर्सिडीज। ये बाहमी कशिश का करिश्मा है दोस्तों, और रिश्वत हमें अजीज है, रिश्वत को हम अजीज। वाह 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 वाह। रिश्वत हमें अजीज है, रिश्वत को हम अजीज। अजीब इत्तेफाक है कि मैं जब घर से चला तो जब मैं जहाज पे बैठा तो मैंने देखा कि मैं अपनी ऐनक भूल आया। वाह। पाकिस्तान में ऐनक भूल आया हूँ। आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ऐनक के बगैर जो दुश्वारियाँ पेश आ सकती हैं, तो वो उन पर मैंने फिर कता लिखा, आपकी नज़र है कि लुत्फ़े नज़ारा है ए दोस्त इसी के दम से। वाह। ये न हो पास तो फिर रौनक के दुनिया क्या। क्या बात है। लुत्फ़े नज़ारा है दोस्त इसी के दम से, ये ना हो पास तो फिर रौनक के दुनिया क्या है। तेरी आंखें भी कहाँ मुझको दिखाई देती, और मेरी ऐनक के सिवा दुनिया में रखा क्या? वाह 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 वाह। क्या कहने हैं, वाह वाह वाह। मेरी ऐनक के सिवा दुनिया में रखा क्या है। ये दोनों मुल्कों का मसला, यही तो दोस्तों ले दे के मेरा बिजनेस है। यही ले दे के, यही तो दोस्तों ले दे के मेरा बिजनेस है। तुम ही कहो कि मैं क्यों इससे तोड़ लूं नाता, करूंगा क्या जो करप्शन भी छोड़ दी मैंने, और मुझे तो और कोई काम भी नहीं आता। वाह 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 वाह। मुझे तो और कोई काम वाह। भी नहीं
نہیں آتا. یہ اینک واہ. کی بات ہو رہی تھی پچھلے دنوں میں کیا نے کہنے؟ اینک مجھے ایک تجربہ پیش آیا. یاد رکھیے شاعری تجربے کی پروڈکٹ ہے. بے شک. ہاں جی. تو میں نے وہ لکھا کہ نزدیک کی اینک سے اسے کیسے میں ڈھونڈوں. واہ جی جناب. نزدیک کی واہ. نزدیک کی اینک سے اسے کیسے میں ڈھونڈوں جو دور کی اینک ہے کہیں دور پڑی ہے. واہ کیا کہنے کیا کہنے. واہ. اچھا جی اچھا میں آپ کی فرمائشیں مجھے موصول ہو رہی ہیں. آپ بے فکر مند ہو جائیں. ڈاک کا نظام ٹھیک ہے. ایک صاحب ابھی میری تصویر کھینچ کے لے گئے ہیں جی. ان کے بارے میں فوٹوگرافر کی ایک عادت ہوتی ہے, میں نے اسے بیان کہ بھولے سے ہو گئی ہے اگرچہ یہ اس سے بات. کیا بات ہے. بھولے سے ہو گئی ہے اگرچہ یہ اس سے بات, ایسی نہیں یہ بات جسے بھول جائیے. ایسی نہیں یہ بات جسے بھول جائیے. ہے کس بلا کا فوٹوگرافر ستم ظریف میت سے کہہ رہا ہے ذرا مسکرائیے. واہ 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 واہ. کیا کہنے ہیں. میں دوبارہ عرض کر رہا ہوں. دوبارہ بھولے سے ہو گئی ہے اگرچہ یہ اس سے بات. واہ. ایسی نہیں یہ بات جسے بھول جائیے. بہت خوب. ہے کس بلا کا فوٹوگرافر ستم ذری میت سے کہہ رہا ہے ذرا مسکرائیے. واہ. ہاں جی. ایک خاتون ہے بڑی معزز خاتون, اور ایک بڑے معزز سے مرد سے گفتگو کر رہی ہے. تو میں نے ذرا سن لی ہے. واہ. تو میں نے ذرا اوور ہیئر کی ہے. تو وہ کہہ رہی ہے اس سے کہ لوگ تو رہتے ہیں ہر لمحے ٹوہ میں ایسی باتوں کی. واہ. لوگ تو رہتے ہیں ہر لمحے ٹوہ میں ایسی باتوں کی, پیار محبت کے ہیں دشمن دل کے ایسے کالے ہیں. دیکھیے کچھ محتاط ہی رہیے اس جاسوس زمانے سے. میں بھی بچوں والی ہوں اور آپ بھی. کیا کہنے ہیں. واہ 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 واہ. دوبارہ لوگ تو رہتے ہیں ہر لمحے ٹوہ میں ایسی باتوں کی, پیار محبت کے ہیں دشمن دل کے ایسے کالے ہیں. دیکھیے کچھ محتاط ہی رہیے اس جاسوس زمانے سے. میں بھی بچوں والی ہوں اور آپ بھی بچوں والے. اچھا جی. ایک بیمہ کمپنی کا ایجنٹ ہے جی. وہ جو ہے تو بیمہ کمپنی کا ایجنٹ کسی انشورنس ایجنٹ کسی کو قائل کر رہا ہے. بیمہ کرنا کہتا ہے آپ کرائیں ہم سے بیمہ, آپ کرائیں ہم سے بیمہ, چھوڑیں سب بندشوں کو. اس خدمت میں سب سے بڑھ کر روشن نام ہمارا ہے. خاصی دولت مل جائے گی آپ کے بیوی بچوں کو. آپ تسلی سے مر جائیں باقی کام ہمارا. واہ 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 واہ. آپ تسلی سے مر جائیں باقی کام ہمارا ہے. پھر زحمت ہوگی. یہ ہر شعر پہ دوبر ہیں جی.
آپ کرائیں ہم سے بیمہ، چھوڑیں سب اندیشوں کو، اس خدمت میں سب سے بڑھ کر روشن نام ہمارا ہے۔ خاصی دولت مل جائے گی آپ کے بیوی بچوں کو، آپ تسلی سے مر جائیں، باقی کام ہمارا ہے۔ ایک بات، اکبر الہ آبادی کے زمانے میں انگریزی ابھی ہماری اردو میں زیادہ شامل نہیں ہوئی تھی، اس لیے مزاح پیدا کرنا آسان تھا۔ اب انگریزی کے ساتھ مزاح پیدا کرنا بڑا مشکل، کیا بات ہے، کیونکہ اب انگریزی اتنی دخیل ہو چکی ہے ہماری اردو میں کہ ہاں اتنی داخل ہو چکی۔ اب یعنی داخل ہو چکی ہے بڑی، تو وہ لیکن ایک لفظ میں نے انگریزی کا استعمال کیا ہے، ہاں جی، محمد علی صاحب، جنت سے نکالا ہمیں گندم کی مہک نے، واہ، گیہوں کی مہک، جنت سے نکالا ہمیں گندم کی مہک نے، واہ، گوندھی ہوئی گیہوں میں کہانی ہے ہماری۔ کیا کہنے ہیں، واہ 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 واہ، جنت سے نکالا ہمیں گندم کی مہک نے، گوندھی ہوئی گیہوں میں کہانی ہے ہماری، روٹی سے ہمیں رغبت دیرینہ ہے انور، یہ نان کمٹمنٹ پرانی ہے۔ واہ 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 واہ، نان کمٹمنٹ پرانی ہے، یہ نان کمٹمنٹ پرانی ہے۔ آج کل ایک زمانے میں پہلے بتا دوں، قطعات جو لکھتے تھے لوگ وہ کئی شعروں کے ہوتے تھے، 100 شعر کا بھی قطع ہوتا تھا۔ آج کل اخباروں میں پاکستان میں صرف 4 مصرے کا قطع چھپتا ہے جی۔ تو ایک میں قطع سناتا ہوں کہ وہ ہے کہ موٹے شیشوں کی ناک پر اینک، واہ، موٹے شیشوں کی ناک پر اینک، کان میں آلہ سماعت ہے، واہ، منہ میں مصنوعی ایک بتی سی، چوتھے مصرے کی کیا ضرورت ہے؟ واہ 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 واہ، کیا کہنے، واہ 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 واہ، انور بھائی، آپ نے ایک افیونی ہے، نشہ باز ہے، دوسرے سے پوچھ رہا ہے کبھی مل جاتا ہے نشہ وشہ، آج کل مل جاتا ہے، تو وہ اسے جواب دیتا ہے، اقبال کو میں نے کوٹ کیا ہے کہ کبھی ہو گیا، وہ دوسرے کو کہتا ہے کبھی ہو گیا میسر، نہ ہوا کبھی میسر، واہ، سرے عام کیا کہوں میں کہ یہ راز کی ہیں باتیں، واہ، سرے عام کیا کہوں میں کہ یہ راز کی ہیں باتیں، کبھی میں نے کش لگایا کبھی کش نہیں لگایا، واہ، کبھی میں نے کش لگایا کبھی کش نہیں لگایا، اسی کش میں گزری میری زندگی کی راہ۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے، کیا فنکاری ہے، واہ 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 واہ، اسی کش دوستو کیا فن ہے، دیکھیے، واہ واہ واہ، کشمکش۔ عید کے دنوں میں ہمارے ہاں جو درزی ہوتے ہیں، ٹیلرز، ان کے پاس بڑی بھیڑ ہوتی ہے، تو اس میں وہ بھیڑ میں ان سے عجیب حرکتیں ہوتی ہیں۔ میرے ساتھ درزی نے کیا کیا کہ بخیا تو اس سے ایک بھی سیدھا نہیں لگا، واہ، بخیا تو اس سے ایک بھی سیدھا نہیں لگا، آڑا لگا دیا کوئی ترچھا لگا دیا، ٹیلر کی بدحواسیاں مجھ سے نہ پوچھئے، اس نے میری قمیض میں نیفا لگا دیا۔ واہ، اس نے اچھا جی، ایک بات واہ واہ، مجھے بڑا لطف آ رہا ہے، آپ اتنی محبت سے سن رہے ہیں، ایک مسئلہ ایسا ہے جس پر صوفیاء کرام نے اور فلسفیوں نے بڑا غور کیا، اور وہ مسئلہ ہے ٹائم کا، کہ وقت کیا چیز ہے۔ واہ، میں نہ فلسفی نہ صوفی، بس اتنا جانتا ہوں
وقت وہ چیز ہے جو کلائیوں سے چوڑیاں لے جاتا ہے اور جھریاں دے جاتا ہے. کیا کہنے ہیں. واہ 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 واہ. اور اس پر قطع سنیے جی برپا کی یعنی ٹائم کیا کیا تبدیلیاں برپا کر بچہ جوان ہو جا جوان بوڑھا اور پھر گیا. واہ. تو یہ ہے برپا کیے وہ دور زمانے تغیرات. واہ. گاڑی نئی تھی جس کا کھٹارا بنا دیا. چھوڑا نہیں کسی کو بھی یلغار وقت نے آخر کھجور کو بھی چھوارا بنا. واہ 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 واہ.